वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है टू माय फर्स्ट वाइट हेयर्स बाय वोले शोइंका। वोले शोइंका की ये पोएम है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं, देन हम इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन डिस्कस करेंगे। इस पोएम की जो वोकेबलरी है थोड़ी डिफिकल्ट है, तो हम डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग को भी देखेंगे एंड इस पोएम के जो हिडन मीनिंग्स हैं हम उनको भी जो है वो डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। टू माई फर्स्ट वाइट हेयर्स, ये जो पोएम इसको नाइजेरियन नोबेल लॉरिएट वोले शोइंका ने लिखा है। एंड इस पोएम में डिस्कस क्या किया है वोले शोइंका ने, इन्होंने डिस्कस किया है अपना एक्सपीरियंस कि फर्स्ट टाइम जब इन्होंने अपने वाइट हेयर को देखा अपने हेड पे, तो इनकी क्या फीलिंग्स की, ये क्या सोच रहे थे। एंड जब इनके ब्लैक हेयर थे तब इनका क्या ओपिनियन था, क्या थॉट्स थी। एंड जब इनके वाइट हेयर हो जाते हैं तब इनका क्या ओपिनियन होता है और क्या थॉट्स होती हैं। तो ये जो एक्सपीरियंस है वोले शोइंका ने इस पोएम में जो है वो शेयर किया है। एंड जो सेकंड मीनिंग हम इस पोएम में डिस्कस करेंगे वो ब्लैक एंड वाइट का कॉन्फ्लिक्ट है कि जो ब्लैक हेयर है वो हम लोग उनको ब्लैक से रिलेट करेंगे, नाइजेरियन से जो है वो रिलेट करेंगे, और जो वाइट हेयर है हम उनको वाइट पीपल से जो है ना वो रिलेट करेंगे कि वाइट्स जो हैं वो ब्लैक से कल्चर में एडजस्ट होने की ट्राई करते हैं, अपना कल्चर जो है वो ब्लैक से कल्चर में जो है वो इनपुट करने की कोशिश करते हैं। तो इस चीज़ को भी जो है ना वो क्रिटिसाइज़ किया है वोले शोइंका ने इस पोएम में। पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पर जो रेड लाइंस हैं वो पोएम का ओरिजिनल टेक्स्ट है एंड जो ब्लैक लाइंस हैं वो इसकी एक्सप्लेनेशन है एंड डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग भी जो है ना वो लिखे गए हैं। पोएम की फर्स्ट लाइन है, हर सूट हेल्ड चिमनी स्पाउट्स ब्लैक थंडर थ्रूज। हर सूट का मीनिंग होता है कोई चीज़ बहुत ज़्यादा जो हेरी हो, जिसके बहुत सारे जो है ना वो हेयर हों, उसको जो है वो हर सूट कहा जाता है। तो सबसे पहले स्पीकर कहता है कि मेरे जो हेयर हैं वो इस तरह से है जैसे कि चिमनी स्पाउट्स हो, जैसे कि कोई ब्लैक स्मोक हो। इतने ब्लैक जो है ना वो मेरे हेयर हैं और उनमें जो है वो पावर है, वो बहुत डार्क हैं, वो इंटेंस है, उनमें अभी जो है ना वो स्ट्रेंथ है। तो मैं अभी अपनी जिस एज में हूँ उसमें मेरे जो हेयर हैं उनकी स्ट्रेंथ भी है, उनमें पावर भी है, उनमें इंटेंसिटी भी है। मीन्स कि उनकी जो हेल्थ है वो अभी बहुत अच्छी है। नेक्स्ट लाइन में स्पीकर कहते हैं, कॉन्फ्लुएंस ऑफ कोर्स क्लाउड फ्लेसेस माई हेड सर। कॉन्फ्लुएंस का मीनिंग होता है कोई चीज़ जो कि इकट्ठी हो या फिर मर्ज करती हो या फिर एक चीज़ जो यूनिटी में हो, उस चीज़ को जो है वो कॉन्फ्लुएंस कहा जाता है। तो स्पीकर कहता है कि उनके जो हेयर हैं वो जो है वो यूनिटी में है, वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं और वो क्लाउडी सा टेक्सचर जो है ना वो दे रहे हैं। उसके बाद कहते हैं माई हेड सर। तो यहाँ पे वो बताते हैं कि मैं अपने हेड के बारे में बात कर रहा हूँ, मैं अपने हेयर के बारे में बात कर रहा हूँ कि उनकी हेल्थ कैसी है, उनकी अपीयरेंस कहती है। तो स्पीकर जो है वो अपने हेयर के बारे में बता रहा है। तो सेकंड मीनिंग हम ये भी ले सकते हैं यहाँ पे, जो ब्लैक्स हैं वो कॉलोनियल टाइम पीरियड से पहले कैसे थे। ब्लैक्स एक उनकी आइडेंटिटी थी, उनके पास उनका कल्चर था, उनके पास हर चीज़ थी। स्कॉरब्रश इन बिटमैन पास्ट फॉसिल बियॉन्ड फिंगर्स ऑफ लाइट। अगेन जो है वो अपने हेयर को एक्सप्लेन करते हैं, कहते हैं कि मेरे जो हेयर्स हैं वो रफ़ हैं, डार्क हैं, स्टिकी टाइप जो है वो मुझे फ़ील होते हैं, और वो इस तरह से है जैसे एक डार्क ब्रश नहीं होता, बिल्कुल उस तरह से है और बहुत स्ट्रॉन्ग भी है। और मेरे हेयर की हिस्ट्री कुछ ऐसी है कि जैसे वो फॉसिल से जो है ना वो बिलोंग करते हैं, कि एक बहुत लंबे टाइम से जो है ना वो मेरे हेड पे ग्रो किए हुए हैं और वो एक लंबे अरसे से जो है ना वो चले आ रहे हैं। तो हम इसको यहाँ पे ब्लैक्स की हिस्ट्री से भी रिलेट कर सकते हैं। लाइन आती है अंटिल। अब अंटिल इसलिए यहाँ पे लाइन आई है क्योंकि यहाँ पे बताया जाता है कि पहले जो है वो हेयर की हेल्थ को डिस्क्राइब किया गया है। अब जो चीज़ें हैं वो शिफ्ट होने वाली हैं, अब जो है ना वो नेक्स्ट कुछ सरप्राइज़ आने वाला है, अब जो है वो कुछ अनएक्सपेक्टेड होने वाला है, और नेक्स्ट लाइन में जो है ना वो कुछ ऐसा होगा जो कि आपको भी जो है ना वो हैरान कर देगा, सरप्राइज़ कर देगा। तो अंटिल का जो वर्ड है ना वो पोएम में यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो अब नेक्स्ट लाइन्स में जो है वो कुछ और होने वाला है, तो स्पीकर जो है ना वो यहाँ पे हमें वार्न करता हुआ नज़र आता है। तो पोएम की नेक्स्ट लाइन में स्पीकर कहता है, सडन स्प्रंग एज कॉर्न स्टॉक आफ्टर रेन वाटर्ड मिल्क वीक। पहले वो बताता है कि उसके जो हेयर्स की ग्रोथ है वो बहुत अच्छी हुई है, उनका कलर जो है वो परफेक्ट है, ब्लैक है, चिमनी की तरह है। बट अब क्या होता है, स्पीकर कहता है कि उसके जो है ना वाइट हेयर्स आना शुरू हो गए हैं, सडनली चीज़ें चेंज होना शुरू हो गई हैं। मीन्स के वो पहले यंग एज में था, अब उसकी जो एज है वो भी चेंज होना शुरू हो गई है और अपनी वो ओल्ड एज में जा रहा है। जैसे बारिश के बाद जो है वो कॉर्न स्टॉक जो है ना वो निकलना शुरू हो जाते हैं, वैसे ही जो है ना मेरे वाइट हेयर ग्रो करना शुरू हो गए हैं।
کہ میں نے ایک ٹائم تک جو ہے نا وہ اپنے ینگ ایج کو گزارا ہے، اب جو ہے نا وہ میری اولڈ ایج آ گئی ہے اور اس میں جو ہے وہ میرے وائٹ ہیئر نکلنا شروع ہو گئے ہیں۔ واٹرڈ ملک ویک، جیسے ملک کے اندر ہم واٹر ڈالتے ہیں تو ملک جو ہے وہ ویک ہو جاتا ہے، ایسے ہی جو میرے بلیک ہیئرز ہیں ان میں جب وائٹ کلر آ گیا ہے تو میرے جو ہیئرز ہیں وہ اب ویک ہونے شروع ہو گئے ہیں، ان کی جو اسٹرینتھ ہے وہ اب کم ہونا شروع ہو گئی ہے۔ As lightning shrunk to ants antenna shriveled off febrile sight of crickets in the sun، کہ سن کے اندر جیسے کرکٹس ہیں ان کی جو سائٹ ہے وہ کم ہو جاتی ہے اینڈ آنٹ کے اینٹینا کی جو لائٹ ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے، ویسے ہی میرے جو ہیئرز ہیں ان کا سائز اب جو ہے نا وہ کم ہونا شروع ہو گیا، ان کی جو لائٹنگ تھی جو کہ بہت ڈارک تھی وہ کم ہونا شروع ہو گئی ہے اور میرے جو ہیئرز ہیں انہوں نے اپنی پاور کو کھونا شروع کر دیا ہے۔ شریور آف دی فیبرل سائٹ آف کرکٹس ان دی سن، کہ اسپیکر کہتا ہے کہ میرے اندر جو انرجی تھی وہ اب ڈرین ہونا شروع ہو گئی ہے اور میں نے اپنی وائٹیلٹی کو، اپنی امپورٹنس کو کھونا شروع کر دیا ہے، کیونکہ جب آپ اولڈ ایج میں جاتے ہو تو چیزیں جو ہیں وہ چینج ہوتی ہیں، آپ کے اندر جو انرجی ہوتی ہے، اسٹرینتھ ہوتی ہے، آپ کے جو فیچرز ہوتے ہیں وہ سب کچھ جو ہے وہ چینج ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اینڈ ایسے ہی اسپیکر کے ساتھ بھی ہو رہا ہے کہ جیسے جیسے وہ اولڈ ایج کی طرف جا رہے ہیں ان کے ہیئرس کا کلر جو ہے نا وہ پہلے گرے ہوگا، دین جو ہے وہ بالکل وائٹ ہو جائے گا اور ان کے اندر کوئی بھی انرجی جو ہے وہ نہیں بچے گی۔ نیکسٹ لائن میں اسپیکر کہتے ہیں 3 وائٹ ہیئرز، تو یہاں پر جو اسپیکر ہیں وہ اناؤنس کرتے ہیں کہ ان کے ہیڈ پہ جو ہے نا وہ 3 وائٹ ہیئرز آ چکے ہیں، انہوں نے امپورٹنٹ جو ہے وہ مائل سٹون جو ہے وہ اچیو کر لیا ہے، یا پھر ان کی لائف کا یہ ایک امپورٹنٹ ایونٹ ہے، امپورٹنٹ ٹائم پیریڈ ہے جہاں پر جو ہے نا وائٹ ہیئرز ان کے ہیڈ میں آ چکے ہیں۔ ان کو جو ہے وہ ہم وائٹ پیپل بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ وہ بلیکس کے کلچر میں کیسے ایڈجسٹ ہوئے ہیں، وہ کیسے آئے ہوئے ہیں اور وہ بہت امپورٹنٹ ٹائم تھا۔ فریل انویڈرز آف دی انڈر گروتھ انٹرپریٹ ٹائم، کہ وائٹ ہیئرس کو یہاں پہ ڈسکرائب کیا گیا ہے فریل انویڈرز، جو کہ اسپیکر کے ہیئر کو انفلٹریٹ کر رہے ہیں، مینس کہ وہ پہلے بلیک سے پیور تھے لیکن جیسے جیسے وائٹ ہیئرز آ رہے ہیں ان کی پیورٹی کم ہو رہی ہے، یونٹی کم ہو رہی ہے، اب بلیکس ہیئر میں جو ہے نا وہ امپیورٹی آنا شروع ہو گئی ہے۔ امپیورٹی کس چیز کی آ رہی ہے؟ وائٹ ہیئرس کی آ رہی ہے۔ تو ہمیں یہاں سے یہ بھی فیلنگز آتی ہیں کہ پیسج آف ٹائم، کہ ٹائم کے ساتھ ساتھ چیزیں کس طرح سے چینج ہو جاتی ہے، اینڈ ایون کہ ہیومن بینگ جو کہ ایک ٹائم پہ بہت ینگ ہوتا ہے، اس میں پاور ہوتی ہے، اسٹرینتھ ہوتی ہے، بٹ جیسے جیسے ٹائم چینج ہوتا ہے اس کی لائف گزرتی جاتی ہے، وہ ایجنگ کرتا ہے تو اس کے اندر سے جو پاور ہے، اسٹرینتھ ہے، وہ سب کچھ ویک ہونا شروع ہو جاتا ہے اور انسان کی جو ایج ہے وہ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ لائنز میں اسپیکر جو ہے وہ اپنی ہیئرس کا اب ٹیکسچر جو ہے نا وہ ڈسکرائب کرتا ہے۔ آئی ویو دیم وائلڈ وز وائبرنٹ کوائلڈ بینیتھ اے میگنیفائنگ گلاس، اسپیکر کہتا ہے کہ میں نے اپنے وائٹ ہیئرس کو کلوزلی دیکھا میگنیفائنگ گلاس کے ساتھ اور میں نے اس کے ٹیکسچر کو آبزرو کیا اور میں نے اس کی اپیرنس کو بھی آبزرو کیا کہ ایکچولی میں میرے جو ہیئرز ہیں ان کا ٹیکسچر کیسا ہے، اب جب یہ گرے ہو چکے ہیں، جب یہ وائٹ ہیئرز ہو چکے ہیں، اب ان کا ٹیکسچر جو ہے نا وہ کیسا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ان کا جو ہے نا وہ ٹیکسچر تھوڑا سا فریگائل تھا اور اس میں بیوٹی تھی بٹ ایک ڈفرینٹ ٹائپ کی جو ہے نا وہ بیوٹی ہے۔ ملک تھریڈ پریسیجز آف دی ہوری فیز، جو میرے ہیئرز ہیں وہ بالکل ایسا لگتا ہے کہ ملک تھریڈ کی طرح ہیں اور اولڈ ایج جو ہے نا وہ مجھ پر آ گئی ہے اور یہ میرا ہوری سا فیز ہے، بہت اسٹرینج ہے، میں کنفیوزڈ ہوں، میں ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا کہ مجھے جو ہے نا وہ اس چیز کے لیے ہیپی ہونا چاہیے یا پھر جو ہے مجھے سیڈ ہونا چاہیے۔ ویو دین ویو او کوئکلی ویو یور شیم وینریشن، تو یہاں پہ وائٹ ہیئرس کو اگین ایڈریس کرتا ہے پوئٹ اور وہ کہتا ہے کہ وائٹ ہیئرس کو جو ہے نا وہ اس چیز سے بھی ریلیٹ کیا جاتا ہے کہ جب آپ کے وائٹ ہیئر آ جائیں یا پھر اپنی اولڈ ایج میں چلے جائیں تو آپ کی جو ہے نا وہ بہت زیادہ رسپیکٹ کی جانے لگتی ہے، آپ کو جو ہے وہ رسپیکٹفل مانا جاتا ہے۔ تو پوئٹ کہتا ہے میں اس متھ پہ بلیو کروں، اس ٹریڈیشنل تھاٹ پہ بلیو کروں، یا پھر جو ہے نا میں سیڈ ہوں کہ میری جو ہے نا وہ اولڈ ایج آ چکی ہے۔ پوئم کی لاسٹ لائنز ہے نٹ می ویبز آف ونٹر سیج ہوڈ نائٹ کیب اینڈ دی فنگٹ اسکنز آف کراؤن، پوئٹ یہاں پر کہتا ہے کہ اب جو ہے نا وائٹ ہیئر مجھے ایسے فیل ہوتے ہیں جیسے کہ میرے ہیڈ کے اوپر کوئی کراؤن ہے اور مجھ میں جو ہے اب وزڈم آ چکی ہے، مجھے جو ہے وہ اب رسپیکٹفل مانا جاتا ہے اور میرے وزڈم سے جو ہے نا وہ لوگ اب انسپائر ہوں۔ اینڈ یہاں پہ یہ جو پوئم ہے وہ اینڈ ہو جاتی ہے۔ اب اس پوئم میں ایک میننگ تو ایجنگ کا آ جاتا ہے جس میں جو پوئٹ ہے، جو اسپیکر ہے، وہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرتا ہے کہ پہلے جو ہے وہ اس کے بلیک ہیئر سے اس کی ینگ ایج تھی، بٹ گریجولی کیا ہوتا ہے کہ اس کے جو بلیک ہیئرز ہیں وہ کیا ہو جاتے ہیں، گرے ہوتے ہیں اور دین جو ہے وہ وائٹ ہو جاتے ہیں، اور وہ بالکل اس کو جو ہے وہ نیچرل پروسیس سے جو ہے نا وہ کمپیئر بھی کرتا ہے۔
اور جو سیکنڈ یہاں پہ میننگ تھا وہ بلیکس اینڈ وائٹس کا تھا کہ وائٹس نے جو ہے وہ بلیک پیپل کو جو ہے وہ کولونائز کیا، ان کے کلچر میں جو ہے وہ انہوں نے فٹ ہونے کی جو ہے وہ ہمیشہ ٹرائی کی تھی، اینڈ وائٹس جو ہے وہ کہیں نہ کہیں جو ہے نا وہ بلیک سے کلچر کو امپیور کر کر چلے گئے تھے. تو یہ جو وائٹ ہیئر ہیں ان کو ہم یہاں پہ وائٹ پیپل سے بھی جو ہے نا وہ ریلیٹ کر سکتے ہیں. آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی. آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو پوائم ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.